الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے حضرت صاحب کو بارسلونا آمد پر دلتی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. حضرت صاحب، جس طرح آپ کی کوششوں سے یورپ بھر میں دنیا نیوز نے اپنا مقام حاصل کیا ہے، اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. آپ کو جو وارڈ ملا ہے، میں دل کی گہرائیوں سے آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور جب ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا تو دلی خوشی ہوئی کہ ہمارے بھائی کو اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی کامیابی عطا کی ہے. لوگ تو یہاں بہت کامیاب ہوتے ہیں، لیکن وہ بہت کم ہیں جو اپنے دوستوں کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں. آپ کے اندر ہمیں ایک انسانیت ہے، انسانیت کے لیے آپ درد دل رکھنے والے انسان ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو مزید کامیابیوں سے نوازے. آپ کی ٹیم یورپ بھر میں ڈاکٹر قمر فاروق سمیت نہایت ہی قابل تعریف ہے. ان کی بہت بڑی محنت ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی مزید کامیابیوں سے نوازے. ہمارے دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں. آپ سے میرا تو ایک بہت عقیدت والا رشتہ ہے. آپ میرا دل ہمیشہ دل میں رہتے ہیں. آپ کے لیے دعا کو ہوں بارسلونا آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں. باقی اللہ تعالیٰ نے کوئی وسیلہ بنایا ہوتا ہے، کیونکہ ٹی وی چینل اور بھی کافی ہیں، لیکن اوورسیز کے لیے جو مسائل اوورسیز کے دنیا نیوز لے کر اعلی حکام کے دروازے کھٹکاتی ہے، وہ کوئی اور چینل نہیں کھٹکا سکتا. آپ نے ہمیشہ آواز کو اجاگر کیا ہے. جو اوورسیز کے مسائل ہیں، آپ ان کو لے کر حکام بالا تک پہنچانے میں آپ کا اہم کردار ہے. ہم دنیا نیوز، میاں عامر صاحب، اظہر جوید صاحب، پوری دنیا کی ٹیم کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں، کیونکہ یورپ بار میں دنیا نیوز اس طرح ہر آدمی کے لیے ایک شوق اور مجبوری بن چکا ہے جس طرح فیس بک ہے. کیونکہ آپ نے ہمیشہ بغیر کسی گروپنگ سے، بغیر کسی شخصیت کے، آپ نے سب کو ہمیشہ برابری کے طور پر کورنگ دی ہے. یہ بہت ہی قابل تعریف والی بات ہے. باقی میرے والے سے کوئی ڈاکٹر صاحب چاند الفاظ یہاں کہہ رہے تھے، ہمارے ساتھ کچھ ایسا ہوتا رہتا ہے، میں اس کے لیے تو آج کل صرف ایک ہی شعر پڑھتا ہوں. ایسے ہی کچھ لوگ میری راہ گزر کاٹتے ہیں، ایسے ہی کچھ لوگ میری راہ گزر کاٹتے ہیں، جیسے پانی کی ریوانی کو پنور کاٹتے ہیں. پہلے بناتے ہیں مٹی پہ وہ تصویر کوئی، پہلے بناتے ہیں مٹی پہ وہ تصویر کوئی، پھر تصویر کا وہ سر کاٹتے ہیں. میں عمران اختر چھوکر کلاں صاحب کا بھی شکر گزار ہوں، کیونکہ ہمارے یہ آج کل سینئر رہنما پیپل پارٹی کے اور قائم مقام پیپل پارٹی کے پریزیڈنٹ بھی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو، میری دعا ہے کہ پکا پکا پیپل پارٹی کا پریزیڈنٹ کر دے. یہ میری دعا ہے ان کے لیے. آپ سب بھائیوں کا شکریہ.